تاکہ دیوا لگا لوں تجھے آنکھ سے تُنے چومے حبیب خدا کے قدم بن گئی تو حقیقت میں تاکہ شفا پڑ گئے جس کے لب سبا کے قدم جان پر جانے والوں مبارک تمہیں چاند کی سرزمین پر پہنچنا مگر یہ وہی چاند ہے جس نے معراج میں چلے چومے گزارے سے مکار جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی پر احسان فرماتے ہیں تو اسے دھوکے میں شیر سے لگا کر اور عشق رسول کی اداؤں میں نہ کوئی تصدیق ہے نہ کوئی تکلیف ہے نہ اس پر کوئی بدوا ہے نہ اس کی کوئی اقتدار ہے ہر عشق رسول اپنے انداز میں جو رسول اللہ سے ادا کرتے ہیں وہ عشق کا اظہار ہے کس کتاب میں لکھا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چند دندان مبارک شہید ہوئے اور یہ خبر سن کے سیدنا اویس کرمی اپنے تمام دندان مبارک شہید ہوئے کتابوں کے نہیں عشق رسول کے معاملہ ہے ایک جگہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے تو درخت کی لہنی آگئی آپ ذرا سے جھک کے گزرے تو بعد میں وہ درخت موجود نہیں کرے کہ صحابہ جب بھی گزر گئے تھے تو اسے جھکا سبحان اللہ ایک بار ایک صحابی رسول کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ خالی کیوں بھی رہے ہیں یہ صدیوں کا مطلب ہے بعد میں زیارت نصیب نہیں ہوگی لیکن صحابی رسول کو جب بھی دیکھا جاتا لوگ پوچھنے کے لیے کیا ماجرا ہے جواب دیتا میں اپنے آنکھ کا کرسی انداز کیا کیا بات ایک غزوہ کا موقع تھا رسول اللہ نے فرمایا کہ جو کچھ لانا چاہتے ہیں رب کی بارگاہ میں لے آؤ کچھ صحابی گھر کا آدھا سامان اٹھا کے لے آئے صدیق اکبر گھر کا پورا سامان اٹھا کے لے آئے پوچھا صدیق گھر میں کچھ چھوڑا اپنے جی کیا چھوڑا سب کچھ تو لے آئے جواب دیتے ہیں صدیق اکبر پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس سبحان اللہ سارا سوال اٹھا کے لیے پھر ایک صحابی کے پاس کچھ نہیں تھا کیا دودھ پیتا بچہ اٹھا کے لیے رسول اللہ نے اس طرح کے سوال کیا کہ میں اس میں کیا کروں گا فرمانے لگی یا رسول اللہ اور کچھ نہیں تھا جب تیر برسائے جائے تو اس کو ڈھال کر رسول کی ادائیں وہ سارے ذی وقار آج مساجد اور مدارس سے اگر نعرہ تکبیر اور رسالت کی صدا بلند ہوتی ہے کفر کو آگ ضرور لگتی ہے لیکن کفر کو زیادہ آگ کب لگتی ہے جب کسی کالج یونیورسٹی کا بچہ پینٹ شرٹ اور ٹائی لگا کے جا رہا ہو اور نعرہ تکبیر اور رسالت کی صدا سبحان اللہ آج ان سکول کالج اور یونیورسٹیز کے نصاب کی تبدیلی میں ہمیں آپ کا ساتھ چاہیے آج ان سکول کالج اور یونیورسٹیز میں جہاں پر یہ لبرل مافیا پڑھا رہا ہے جہاں یہ مستقبل کا بیوروکریٹ وہاں سے پیدا ہوتا ہے مستقبل کا آدمی آفیسر وہاں سے پیدا ہوتا ہے مستقبل کا جج وہاں سے پیدا ہوتا ہے مستقبل کا حاکم وقت وہاں سے پیدا ہوتا ہے لیکن اس کو وہ تعلیمات نہیں دی جا رہی ہوتی جو تعلیمات مساجد اور مدارس میں نہیں آج اس پہ انویسٹ کریں آپ لوگوں میں کئی لوگ ہیں جن کے پاس پیسے تعلیمی اداروں میں جا کے لٹریچر میں ختم نبوت پر لٹریچر میں باہر کھڑے ہو گئے کوئی ایک جگہ سے خرچہ دے تو دوسری جگہ پہ کھڑے ہوتے ہیں ختم نبوت کے لٹریچر چھاپیں اور تعلیم کے اداروں میں پائج پڑے جو بچہ آ رہا ہو پروفیسر آ رہا ہو جا رہا ہو اسے مفت میں دیکھ سکتے ہم نے شاید حضرت صاحب کو یاد ہو فیض آباد نے میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ اگر اگلے چند مہینوں میں اگر نصاب تعلیم میں مثبت تبدیلیاں نہ ہوئیں تو کالجز اور یونیورسٹیز میں دو سیشن ہوا کریں گے صبح ٹیچر 40 سال سے
صبح ٹیچر 40 سال سے پڑھائے جانے والا رضا بیٹا بھی سبجیکٹ پڑھایا کرے گا، شام کو کالج کے باعث شہید سیالوی اور محمد بن قاسم کی سلطان غازی مدین پڑھایا کرے گا۔ سبحان اللہ، ہم نے ابھی تک 100 صفحات پر مشتمل نظریات کے نام سے کتاب شائع کی، جس میں ختم نبوت، ناموس رسالت اور پھر سیدنا خالد بن ولید سے لے کے ٹیپو سلطان محمد غزنوی شاہ محمود غزنوی، دین اس کے علاوہ نور الدین زکی سلاوی نبی کے رحمت اللہ علیہ، سب پر لکھا ہے اور 40,000 کتابیں ابھی تک مفت تقسیم کر دی گئی ہیں تمام کالجز اور یونیورسٹیز۔ سبحان اللہ، آپ لوگ کی لٹریچر کا کام ضرورت ہے سمجھنے کی، ہم اپنے طور پہ کیا کام کر سکتے ہیں، ایک یہ کام کر۔ نمبر ٹو، میں حکام بھارت سے بھی درخواست کرتا ہوں، جہاد کی بات کی علامہ صاحب، آپ کو شاید کئی لوگوں کو معلوم نہ ہو کہ مرزا قادیانی کو اس دور میں لانچ کیا گیا تھا جب مولانا کفایت علی قاسمی رحمۃ اللہ علیہ جیسی ہستیوں نے جہاد کا فتویٰ دیا، اور یہ وہ لوگ ہوا کرتے تھے، مطلب اس کی سوچ کو اس وقت پروان چڑھانے کی کوشش کی گئی، کفایت علی قاسمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے جہاد کا فتویٰ دیا، ایسٹ انڈیا کمپنی اور انگریزوں کے خلاف جو قابض ہو چکے تھے، انہیں لایا گیا اور بہت زیادہ ظلم و تشدد کا نشان بنایا گیا اور کہا گیا کہ آپ یہ فتویٰ واپس لے لیں، ہم آپ کو رہا کر دیں گے۔ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے محمد عربی کا کلمہ پڑھنے کے لیے پڑھا تھا، چھوڑنے کے لیے نہیں۔ سبحان اللہ، اس کے بعد قابل بہت بات ہے، وہ بہت زیادہ بزرگ تھے، یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں میں نے اندازہ کیا کہ آپ سب سے زیادہ بزرگ لوگ تھے، انہیں قمیض اتاری کی دکھایا گیا اور جسم پہ استریاں پھیری گئی، اور اس کے بعد مرچیں ڈالی گئی اور پھر استریاں پھیری گئی، پھر کہا گیا کہ آپ اپنا فتویٰ واپس لے لیجیے، تو انہوں نے کہا نہیں میں فتویٰ واپس نہیں لیتا، اور تب انہیں پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا گیا، اور آخری دم تک جو ان کے زبان پہ وہ اشعار آج جو ہر ناتما پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی گل باقی رہے گا نہ جو ہم، سبحان اللہ، بس اسم اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، یہ اشعار ہم نے اس وقت پڑھے تھے۔ تو ساری سی کمار، تو یہ مرزا قادیانی اس دور میں اس کی سوچ کو لانچ کیا گیا، غالب والے 84 سے لے کے 90 کے قریب کتابیں اور ریکارڈ مرزا قادیانی کی جو اس نے لکھی، لیکن اس کے علاوہ اس نے کئی مرتبہ کہا کہ میں نے جہاد کے صرف اتنی کتابیں لکھی کہ 5 الماریاں بھری جا سکتی ہیں، لیکن وہ کتابیں اس کے نام سے شائع نہیں ہوئی، وہ مختلف مقادم فکر کے لوگوں کے جو بزرگ گزرے یا ان کے نام سے تشویح دیکھیے ان کے ناموں سے شائع کر کے مختلف مدارس پہ بھیجی گئی۔ ہم سادہ لوگ مسلمان جہاں بیٹھ کے یہ بھی پڑھتے رہے کہ جناب بس اپنے نفس سے جہاد کرنا ہے، وہ کفر کے خلاف جو جہاد ہے وہ تو ویسے ہی ہوتا ہے۔ آج ہمیں تعلیمی نصاب میں جہاد کی نفی کر کے بتائی جا رہی ہے، جہاد کے خلاف باتیں بتائی جا رہی ہے، بڑے بڑے سینیٹرز ان ڈور کانفرنسز میں، بڑے بڑے آفیسرز ان ڈور کانفرنسز میں کہتے ہیں کہ آرمی کے جو یہ ایمان رکھوا جہاد فی سبیل اللہ کا یہ منصوب ہے اس میں تبدیل کر دو، یہ دہشتگردی کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ مجھے بتاؤ اگر فوج سے یا یہ پولیس والے کھڑے ہیں ان لوگوں کے اندر سے نعرہ تکبیر کی صدا کو نکال دو تو کون جائے گا جہاد میں؟ میرم دمن ہے بڑا زرد دفاع پہ کون جاتا ہے جہاد کا؟ جناب والا یہی وہ نعرہ ہے جو کہ خوب گھومتا ہے اور سپاہی جاتا ہے بارڈر پہ سینے پہ گولی کرتا ہے۔ تو آج وہ قادیانی جو کہ جہاد کی نفی کرتا ہے اس کے فالوورز پر یا مرزائیوں قادیانیوں پر یہ قانون سازی ہونی چاہیے کہ انہیں کسی بھی فورسز میں داخلہ نہیں ملنا چاہیے، آپ سمجھ رہے ہیں، انہیں تعلیمی اداروں میں بطور ٹیچر نہیں رکھنا چاہیے۔ اب پچھلے دن میں خبر چلی تھی کہ 5% جو ٹیچرز ہیں وہ مائنورٹیز سے ان کا کوٹا دیا گیا، مجھے بتائیں وہ ٹیچر مائنورٹی سے تو کاریاں نہیں کیا تھا، اب وہ جب اسلامیات پڑھائے گا اور اسلامیات میں ایف ایس سی میں ختم نبوت ہے ایک چھوٹا سا ٹاپک میں رکھا گیا، جب وہ پڑھائے گا تو کیا تجربہ کرے گا، اس کی کیا ایکسپلینیشن ہے؟ تو یہ وہ ٹیکنیکل چیزیں ہیں جو کہ سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ کیمپین چلائیں جو سوشل میڈیا پہ وہ وہاں چلائیں، جو پرنٹ میڈیا پہ وہ وہاں چلائیں، اور ہر اداروں میں جا کے آپ یہ پیغام دیں، اعلیٰ سطح کے ادارے سے، فورسز سے، پولیس سے۔ فیض آباد میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوتی ہے، ایمبولینس کی گاڑی میں بہت زیادہ بزرگ آدمی، بوڑھا شخص، اس کو وہاں سے نکالا جاتا ہے، زخمی حالت میں ہوتا ہے،
اور پھر اس کی پبلک کو اچھا جاتا ہے اور پھر 20-30 گھنٹہ برسات لوگ بدی میں محسوس اس پر گڈے برسا رہے ہیں. آپریشن کرنا ایک اور چیز ہوتی ہے, لوگوں کو رستے سے ہٹانا آرڈر ہوتے ہیں وہ ایک اور چیز ہوتی ہے, لیکن یہ کام کرنا خالص تنظیم سے دل میں بہت رکھا ہوتا ہے جو بہت سارے بولا ہوتا ہے. لاہور ایک شخص مجھے بتا رہا ہے کہ ایک جھوٹی ضرورت کا نام لگا تھا, اس کو میں نے گولی ماری پولیس کانسٹیبل کو, وہ کہتا ہے مجھے جیل میں رکھ دیا گیا اور پھر میں نے مطلب کا میں نے مقدمہ کیا اور جھوٹی ضرورت کے دعوے دار کے خلاف. کہتا ہے کہ اسے جس ہاسپٹل میں رکھا گیا وہاں کبھی اندھے کے پتا مجھے ملا کہ وہ عیسائی تھا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا. اس کے سارے ہاسپٹل میں جو عملہ پولیس کا ساتھ ڈپلائی کیا گیا تھا وہ سارے کرسچن, اور کہتے ہیں مجھے جس جگہ پہ گرفتار کیا گیا وہاں پر بھی جیل کا سارا عملہ جیل سٹیٹمنٹ سے لے کے نیچے سارے عیسائی رکھا گیا. اور کہتے ہیں کہ عدالتوں میں مجھے بلایا گیا بار بار, مجھے یہاں سے جانے نہیں دیا گیا اور وہ کیس کو میں ریویو نہیں کر سکا, کیس کو مطلب فالو اپ نہیں کر سکا. اس بیس پہ اس جھوٹی نبوت کے دعوے دار کو رہا کیا جاتا تھا اور چارٹرڈ تیاری کو بلایا جاتا ہے, اس کے ذریعے اسے وہاں بٹھا کے باہر بھیج دیا جاتا ہے اور میڈیا پر ایک خبر کرنے لگتا. پھر آپ کا یہ حساب کے مثال جیسا تھرڈ کلاس آدمی جو کہ چیف جسٹس کو دے رہا تھا, یہ جا کے ہاسپٹل سے غسل خانے دیکھ رہا ہوتا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ تھانے دار کا کام ہوتا ہے نہ چیف جسٹس سے کام نہیں ہوتا. تو سستی شہرت کے لیے آپ کو وہاں سو بھی بڑا فائدہ, سستی شہرت کو تماشے بھی حاصل کر لیتے ہیں. آپ کو سستی شہرت چاہیے تو چیف جسٹس کا منصب نہ سنبھالتے ہیں. وہ شخص ایک لاکھ ڈالر کتنے بنتے ہیں پاکستان میں ابھی جا کے 1.5 کروڑ روپیہ بن جائے, وہ شخص احمد یا حسین کو دن کی اس کے لکھا ہوتا ہے چیک پہ جو کینیڈا میں غالباً وہاں سے وصول کر رہا ہوتا ہے کہ اب مجھے پتا ہے کیٹیگری پاکستان کے آئین میں قادیانی نان مسلم مائنورٹی غیر مسلم اقلیت قرار دیے گئے ہیں, کیا اس آئین کی دھجیاں نہیں ہو رہی ثابت ہیں؟ اس کے خلاف جو جسٹس فائز جیسا کے خلاف ریفرنس دائر کر رہے ہیں میں کہتا ہوں کرو, اس کو بھی حساب دینا ہے. لیکن بتائیں یہاں ختم نبوت کا معاملہ ہے, ساکت نصاب کے خلاف کون غیرت مند جائے گا سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں اور ریفرنس دائر کر رہے ہیں؟ کوئی حکومت کا معاملہ نہیں ہوگا, تمہاری اوپر آن جاتی ہے. تمہاری مخالف پارٹی کو اگر کوئی پیپر دینے کی کوشش کرتا ہے اس کے تو ریفرنس غیر ہوتا ہے, اور میں کہتا ہوں ہونا چاہیے تم نہ کرتے تو شاید ہم اٹھ کے پاس جیسا کے خلاف کرتے ہیں. لیکن جناب والا یہ چیف جسٹس ہونے کے باوجود جب اس طرح کی حرکت کریں گے تو پھر جب قانون لوگوں کو صحیح طریقے سے انصاف نہیں دلاتا, جب قانون وقت پہ نہیں ملتا, وہ کہتے ہیں نا کہ انصاف نہ ملا ہوگا اس کو کسی گھر سے, یوں ہی کوئی توہین عدالت نہیں کرتا. جناب والا جب قانون آپ کو انصاف نہیں دیتا, مستحق کو سزا نہیں دیتا, تو پھر ممتاز قادری کا جرم میرا بڑا ہے. سبحان اللہ. دوسرا یہ کہ جب قانون مستحق کو سزا نہیں دیتا تو پھر ان کو ہی کو جرم میرا بڑا ہے, پھر عامر چیمہ کو جرم میرا بڑا ہے. عامر چیمہ کو یہی چیزیں مجبور کر کے سامنے آئے. دوسرا یہ کہ آج میں ایک کوشش میں بہت اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں, ایک مذہبی تنظیم کے رہنما ہیں ہمارے دوست, وہ کہتے ہیں شوکت عزیز کے دور میں جب وہ وزیر اعظم تھا تو میں پرائم منسٹر ہاؤس میں گیا, تو میں نے اس سے ویسے ساتھ باقی بیوروکریٹس بھی بیٹھے تھے, تو میں نے اس سے پوچھا کہ جناب مجھے خبر ملی ہے کہ آپ کے چند ساتھیوں میں سے کچھ قادیانی بھی ہیں. کہتے ہیں میرے بولنے کی دیر تھی کہ سارے وہ بیوروکریٹس اور باقی جو سینئر آفیسر بیٹھے تھے میری طرف حقارت کی نگاہ سے دیکھ کے مسکرانے لگے, تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ دار میں کچھ کالا نہیں ہے, ساری دار کالی ہوتی ہے. یہ کس طریقے سے ہمارے محکموں میں گھسے ہیں اور ہم لوگ جتنے مرضی نعرے لگاتے ہیں اس سے تب تک فائدہ نہیں ہوگا جب تک آپ لوگ سی ایس ایس کے امتحان دے کے اداروں میں داخل نہیں ہوتے. آج بچوں کی اس طرح کی کاؤنسلنگ کرنے کی ضرورت ہے, اور کس طریقے سے آج آپ کے ملک کے فیصلے کون لوگ کرتے ہیں؟ پیپلز پارٹی کا ایک ایم ایل اے تھا میرا دوست وہ مجھے پتا تھا کہ زیادہ صاحب ہم لوگوں کا ایک وقت گیا یہ زرداری کے دور میں برطانیہ میں, تو کہتا اس میں کچھ ایم ایل اے منسٹر سے اور کچھ سرکاری آفیسر سے, کہتا ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے تو رات کو ڈنر کے بعد شراب جو ہے وہ سرو کی گئی, تو میں نے نہیں لی, باقی سارے ہمارے پارٹی کے ممبران سب نے لی. تو کہتے خاتون جو کہ منسٹر تھی, میں نام لینا اندازہ نہیں سمجھتا,
یا سینیٹر تھی غالباً، بڑی مشہور ہے کہ وہ مجھے بکارت کی نگاہ سے جس میں وہ تین چار بچوں کی یونیورسٹی فیس دیتا ہے، سیمسٹر کی جو 80-90 ہزار ہوتی ہے، گھر میں چار اے سی لگے ہوتے ہیں، تین تین گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، ان سب کا بل دیتا ہے، اور بیگم کو سال دس کے کپڑے آسان لے کے دیتا ہے، وہ پیسے وہاں لگ جاتے ہیں۔ تو شراب کی 100 روپے کی تو آتی نہیں ہے، یہ عورت جو یہ لوگ منگواتے ہیں 200 روپے کی تو آتی ہے، اپنے میاد کی منگواتے ہیں۔ جو ہوٹل بک کراتے ہیں اس کی سیکورٹی کلیئرنس بڑی زبردست قسم کی ہونی چاہیے، وہ 15-20 ہزار کے نائٹ اسٹے کا ہوتا ہے۔ تو وہاں سے یہ کرپشن شروع ہوتی ہے، وہاں سے یہ بارڈر سے نان کسٹم گاڑیاں آنا جانا شروع ہوتی ہیں، وہاں سے یہ ڈرگ مافیا کی ڈرگ ڈیلنگ شروع ہوتی ہے، وہاں سے پھر ملک کی راز جو ہے وہ سی آئی اے کے سامنے پیش کرنا شروع ہوتی ہے۔ یہ کرپشن روکنے کا سب سے بنیادی بات ہے۔ اور اسی طریقے سے آپ لوگوں کو دیکھا کہ اسلام کو آج تک یہودی اور سلیبیوں نے اتنا نقصان نہیں پہنچا ہے جس کا اندر موجود بدلاؤ نے پہنچا ہے۔ باہر آنے کی ضرورت ہے، اور جو میرے بھائی بل صاحب واقعہ بتا رہے تھے، تربیت کیسے کہتے ہیں دوستو، تو جو واقعہ بتایا گیا تھا صحابی رسول کے ہاتھ کاٹے گئے، پاؤں کاٹے گئے، وہ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ تھے، اور ان سے بار بار کہا گیا کہ مجھے نبی مان لو مسلمہ قذاب نے کہا، اور ایک ایک حصہ جسم کا کاٹا گیا، اور وہ کہتے رہے کہ تم قذاب ہو، جھوٹے ہو۔ تو جب ان کی شہادت کی خبر جاتی ہے تو کچھ لوگ جاتے ہیں اور کہتے ہیں سیدنا عمر ہمارے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ محمد عربی نے تو تمہارے بیٹے کو مروا دیا۔ حضرت تمہیں ہمارا جواب دیتی ہے، واللہ میں نے اس دن کے لیے اپنے بیٹے کو پیدا کیا۔ سبحان اللہ۔ یہ تربیت تھی۔ وہ لاہور میں ایک برات جا رہی تھی تو فائر کی آواز آتی ہے، تو وہ دولہے کی ماں کہتی ہے کہ یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، تو ایک لڑکی گزر جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ختم نبوت کے جانے ساتھ آگا میں اپنی جانوں پہ نذرانہ دے رہے ہیں۔ تو وہ ماں دودھ جو اس کا بیٹا تھا اس کے چہرے سے سہرا کھینچ لیتی ہے، کہتی ہے بیٹا دودھ معاف نہیں کرتی، اب وقت ہے ختم نبوت کے، اپنی جان پہ نذرانہ دینے کا۔ اور براتیوں سے معذرت کی جاتی ہے، واپس بھیج دیا جاتا ہے۔ وہ بیٹا جاتا ہے، اسے جب گولیاں لگتی ہیں چھلنی ہو جاتا ہے، شہادت سے پہلے کہتے ہیں لوگوں گواہ رہنا، میری ماں کو بتانا تمہارے بیٹے نے پیٹ پہ گولی نہیں کھائی۔ دوسرا انسان آج اس تربیت کی ضرورت ہے، اور بتاؤ لوگوں کو کہ ہم لوگ قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ کی پیروی کر رہے ہیں۔ آج جن لوگوں نے غازی ممتاز قادری ڈیفینس کمیٹی بنائی ہے، جنہیں تم لوگ مولوی کہہ کے نظر انداز کر دیتے ہو، جناب والا وہی علامہ اقبال کی پیروی کر رہے ہیں جنہوں نے غازی مدین ڈیفینس کمیٹی۔ سبحان اللہ، بے شک ان کی قدر کرو۔ اصل قائد اعظم کے جو وارث ہیں یہ لوگ ہیں۔ قائد اعظم نے ان کو دین شہید رحمۃ اللہ علیہ کا کیس لڑا تھا، اور عدالت سے مطلب پہلے جیل میں گئے، تو کیا انہوں نے تمہیں اس مرتبہ کیوں تو قائد اعظم نے حضرت کو کہا کہ سارا کہتے ہیں دنیا نہیں اس مرتبہ کہہ دو کہ جب میں نے گستاخ کو قتل کیا تو میں ہوش میں نہیں تھا، تو المدین کا تمام ثبوت اور شواہد روشنی میں تمہیں رہا کروا سکتا ہوں۔ المدین جواب دیتا ہے جناب والا زندگی سے پہلا کم کیتا ہے جڑا ہوش سے۔ اور پھر جب کمرے عدالت میں لے کے جاتے ہیں تو وہ جج جو تھا وہ انگریز تھا، اس نے کہا کہ المدین تم نے گستاخ کو قتل کر کے قانون ہاتھ میں لیا، تم نے توہین
دیتے ہیں کہ جج صاحب جب آپ توہین عدالت برداشت نہیں کر سکتے تو مسلمان توہین رسالت کیسے میں سیاست حد کے بات کرنا چاہتا ہوں. جس طبقے کو چھوٹا طبقہ کہا جاتا ہے اکثر میڈیا کے اکثر کانفرنسز میں مذاق اڑایا جاتا ہے یہ تو چھوٹا طبقہ. میں آپ کو بتاتا ہوں یہ چھوٹا طبقہ کیا ہے. قاضی اعظم رحمت اللہ علیہ نے اشارہ کر کے فرمایا تھا ایک نوجوان کی طرف کہ ان نوجوانوں کی وجہ سے پاکستان کا نوجوان کا نام تھا مولانا ابو سیدات نیاز. سبحان اللہ. یہ وہ چھوٹا طبقہ ہے جو ایم ایس ایف کے بالغوں میں سے شامل ہے. جنرل ضیاء الحق مرحوم کا ماشاء اللہ کا دور تھا تو تحریک خطہ نبوت اپنے عروج پہ تھی. دوبارہ سے تحریک نظام مصطفیٰ اپنے عروج پہ تھی تو جنرل ضیاء الحق مرحوم کا ای بی سی آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ نیازی صاحب ملکی حالات بڑے خراب ہیں تو آپ ذرا باز رہیں آپ اتنا آگے نہ آئیں. اور نیازی صاحب رحمت اللہ علیہ کو جب کمرہ عدالت میں لے کے جاتے ہیں تو جج جوان تھا, نیا نیا جج تھا, نظر کی طرح وہ غیر گزرانی تھا جوان تھا. تو وہ کہتا ہے نیازی میں نے تمہارے ریکارڈ سنائے ہیں, میں نے تمہاری فائل پڑھی, تمہاری ساری زندگی تحریکوں میں گزری ہے. وکالت کی نگاہ سے کہتا ہے کہ ساری زندگی نہ ہی نظر آئے. نیازی صاحب کہتے ہیں کہ بیٹا اگر نیازی اپنی زندگی تحریکوں میں نہ گزارتا تو اسی کے نام بیٹھے ہوتے کسی کھڑے پہ گھوڑے بھیجتے. یہ چھوٹے طبقے ہیں پاکستان کا. یہ جس فوجہ قمرت انسیالی رحمت اللہ علیہ کی تصویر کی شہری حضور شکر اسلام ان کو خزرہ کے مانا نے اس دور میں بلینک چیک لکھا کہ حضرت صاحب اسے فل کریں, سائن کریں اور جتنے پیسے چاہیے لے لیجیے, لیکن مسٹر جناب کو سپورٹ کر کریں طریقے پاکستان کے لیے. تو آپ کو بلینک چیک وی ٹی میں جلا دیتے ہیں. خزر یار کے مانا بقاعدہ ہندوستان کے گورنر پنجاب کا اور دوبارہ چیک لکھتا ہے اور کہتا ہے کہ سیالوی صاحب اب اگر آپ نے مسٹر جناب کا ساتھ دیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. سیالوی جواب دیتے ہیں کہ میں اللہ کے نام پہ نام پڑھے جنا خزر یار کے مانے کا نام. جماعت علی شاہ رحمت اللہ جو کہتے تھے کہ جو صدیق کو ووٹ نہ دے قائد اعظم کو ووٹ نہ دے وہ میرا مرید نہیں, جو قائد اعظم کو ووٹ نہ دے میں اس کا جنازہ نہیں پڑھوں گا. اس سے بڑھ کے اور کیا کردار ہو سکتا ہے؟ بنارس کی کانفرنس اٹھا کے دیکھ لو یار, وہاں علماء نے یہ فیصلہ کر دیا کہ ان کیس اگر قائد اعظم کے دست بردار ہو جاتے ہیں تحریک پاکستان سے تو ہم نہیں ہوں گے. یہ تھا چھوٹا طبقہ. باقی میں وقت سن لے اگر یہ چھوٹا طبقہ اس وقت قائد اعظم محمد جو اس چھوٹے طبقے کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. میں یہ بات نہیں کرنا چاہتا تھا اس لیکن جناب وزیر آج ایسے لوگوں کی ماں بہنوں بیٹیوں کے ریٹ لکھنؤ کے بازاروں میں لگنے ہوتے اگر یہ پاکستان نہ بنایا. یہ وطن ہماری دھرتی ماں ہے, ہمیں تم لوگوں سے وفاداری کے پاکستان سے حب الوطنی کے سرٹیفکیٹس نہیں چاہیے. تمہارے سرٹیفکیٹس ہمارے جوڑے کی نوک پہ کئی ہمارے اکابرین نے پاکستان بنایا. ہم جانتے ہیں کہ 60 لاکھ کا جنازہ بھی ہوا تو ایک دن کے نقصان نہیں پہنچا. یہ ہے پاکستانیت. ہمارے آٹھ جنازے گرائے گئے فیض آباد میں, جواب میں ہم نے ایک پتھر تک اٹھا کے اس طرح نہیں مارا. یہ ہے پاکستانیت. اس سے بڑھ کے اور کیا حکم بندی کا مظاہرہ کر رہا ہوں. دوستان اسی وقت یہ ملک آپ لوگوں کا ہے,
اس ملک سے اس مرزائی لوبی کو آپ لوگوں نے بھگانا ہے. کسی نے باعث سے محمد بن قاسم بن کے رہنے کا آپ کی بچوں میں سے کسی نے آج ہمارے ملک کا نوجوان مدرسے سے بہت زیادہ امپریس ہونے لگے. آپ لوگ جب کسی باہر ملک میں جاتے ہیں واپس آتے ہیں تو سارا وہ کپڑے اکٹھا ہوتا ہے نا, جناب تھکی ہوئی کیا ہے یہ کچھ تھی بڑے فخر سے بتاتے ہیں. جناب بڑے حسین جمیل لوگ تھے, بڑے زبردست جو ہے وہاں کی بلڈنگ تھی, بڑے خوبصورت نظارے تھے. تو سارے لوگ نے بولا بڑی جا رہے ہیں. آپ نظر کریں, آپ کے پاس سوشل میڈیا بھی ہے, آپ کے پاس تو ٹیلی ویژن بھی ہے, موبائل بھی ہے, آپ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں ہمارا کیا کیا ہے, لیکن پھر بھی آپ بالکل تجسس ہوتا ہے اور ہر کسی نے پوچھا جناب تکی بیٹھے تو بڑے فخر سے بول رہا تھا. آج سے 100 سال گزر چکے ہیں یار, 100 سال پہلے حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کو باہر گئے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے, نہ چونکہ مجھ سے مغرب میں بھی آزاد ہے یورپ میں, نہ چونکہ مجھ سے یورپ میں بھی آزاد ہے سارے تھے. تو 100 سال پہلے وہاں جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں تو پورا پنڈ اکٹھا ہو جاتا ہے, اقبال نے جواب دیا پیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ زارے, اقبال وہاں کے جلوے وہاں کی اٹریکشن وہاں کی خوبصورتی تمہیں اپنی طرف مائل کیوں نہ کر پائی, تم نے کیا ایسا دیکھ لیا؟ جواب دیتے ہیں پیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرق, کیونکہ سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ ہو رہا ہے. کہتا ہے یورپ کی غلامی پہ رضا مند ہوا تو, مجھ کو بلا تجھ سے ہے یورپ سے نہیں. لسانی جی بکار مغرب کو گالیاں نکالی, بات کی بات اپنے اندر سے مغرب کو نکالے, ہم جلدی کشتی ہمیں وراثت میں وہ غلامی مل گئی ہے. آپ مانے یا نہ مانے آج اس ہر چیز سے والا تک ہو ہمیں اتحاد, ہمیں یہ جہدی کا درس دینا ہوگا اور اپنے ایوانوں سے ان قابلی قوت سے نکالنے کی ضرورت ہے, ورنہ آج تو امریکہ انڈائریکٹلی ہم پہ قابض ہے, کل وہ ڈائریکٹلی قابض ہوگا اور آپ لوگ ہم لوگ صرف اس قابل ہوں گے کہ دیوار پہ امریکہ مرتبہ دیکھ رہے ہوں گے اور ہمارے اختیار میں کچھ نہیں ہوگا. جاگو مسلمانوں, آج تمہیں لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے لسانیت کی بنیاد پہ, آج تمہیں افغانستان سے لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے, پھر کسی اور جیسے ممالک کے خلاف ہمارے حکومت اختلاف کر دیا جائے گا. یہی کچھ عراق کے اعلان میں ہوگا, یہی کچھ عراق کے اعلان میں ہوگا, یہی کچھ سعودی سیریا اعلان میں ہوگا, یہی کچھ لبنان میں ہوا, یہی کچھ ایجپٹ میں ہوا, اور اب باری پاکستان کی لکھنی ہوئی جو کہ ایک واحد ملکی اسٹیٹ ہے. خدا را آج پختون پنجابی سندھی فلوجی سے بڑھ کے پاکستان میں تمہارے علاقے میں تمہارے کالج میں تمہارے بازاروں میں اگر کوئی پٹھان نظر آئے تو آج وعدہ کر کے جانا تم سے سینے سے لگانا تم سے کہیں گے تم ہمارے اپنے بھائی اور ہمارے شہر میں تم کوئی پردیسی نہیں ہے, تاکہ وہ ایک امیج لے کے جائے کہ جناب پنجابی ویسا نہیں ہوتا جو ہمیں آپ دے رہے ہیں, ہم پہلے مسلمان ہیں پھر پاکستان ہے, بس سندھی فلوجی بات ہے. آج اتحاد کا درس ہے, اتحاد کا درس آپ کو سواد چھوڑ لیجیے جیسے تھرڈ کلاس ہو نہیں آتے ہیں, یہ انہیں سیٹوں سے آپ کو اتحاد کا درس ہوگا. اور مجھے حیرت ہے کہ ایک طرف آپ نے تمام عاشقان رسول کو 8000 کے قریب عاشقان رسول کو جیل میں ڈالا, دوسری طرف آپ نے ان لوگوں پہ بھی پابندی لگا دی جنہوں نے کشمیر میں اپنی جان پر نذرانہ دیا, تیسری طرف ایک اور گروہ پہ بھی پابندی لگا دی جنہوں نے کشمیر میں اپنی جان پر نذرانہ دیا. مجھے حیرت ہے کہ کل کو اگر ہندوستان کے ساتھ جنگ ہو جاتی ہے تو جنگ کے فوجیں تو لڑتی نہیں ہیں, قومیں لڑتی ہیں, قومیں مراد نہیں کرتی, تو اگر ہندوستان کے ساتھ جنگ ہوتی ہے تو کیا شیر مزاری صاحبہ کی صاحبزادی جائیں گی جہاد کے لیے یا فواد چوہدری کے والد صاحب جائیں گے؟ آپ سمجھتے ہیں اس بات کو؟ ایک بات یاد رکھنا,
کسی کو مذہب سے بھی مسئلہ نہیں، کسی کو آپ کے قصوں سے مسئلہ نہیں، کسی کو آپ کے معلومات سے مسئلہ نہیں. یاد رکھو مسئلہ صرف تب مجھے پتا ہے جب سے پاکستان میں وہ سو رہے ہیں نا، وہاں پہ ہاتھ بھی ہو رہی ہے، کبھی حکومت کو مسئلہ ہو. مسئلہ اب کیوں ہوا؟ اب اس لیے ہوا کہ وہ بابا جی محمد بن قاسم سکھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کا ہم ہی ہونا سے پاکستان ہمیشہ زندہ باد.